السلام علیکم، علم گاہ یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں ایوری ڈے سائنس کے ٹاپ 100 ایم سی کیوز۔ جیسا کہ آپ لوگوں کے نالج میں ہے کہ اس چینل کے اوپر میں نے ایک ویڈیو سیریز سٹارٹ کی ہوئی ہے، جس کے اندر ڈیفرنٹ سبجیکٹ سے میں امپورٹنٹ ایم سی کیوز آپ سے شیئر کرتا رہتا ہوں۔ تو اسی سلسلے میں جو ہماری آج کی ویڈیو ہے وہ ایوری ڈے سائنس کے اوپر ہے۔ کوئی بھی ایسا ٹیسٹ، کوئی بھی ایسا پیپر، کوئی بھی ایسا ایگزام جس کے اندر ایوری ڈے سائنس انکلوڈیڈ ہو، اس کے لیے ویری امپورٹنٹ ٹاپ 100 ایم سی کیوز جو سب سے زیادہ بار ڈفرنٹ پیپرز کے اندر ریپیٹ ہو چکے ہیں، وہ میں آپ سے آج کی ویڈیو میں شیئر کروں گا۔ یہ ایم سی کیو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو آئیڈیا ہو جائے کہ ایوری ڈے سائنس کا جو پورشن ہے وہ کس طرح سے تیار کرنا ہے، اس کے اندر کس ٹائپ کے کوسچن آتے ہیں، کیونکہ یہ جو کوسچن ہیں یہ سب سے زیادہ بار ڈفرنٹ پیپرز کے اندر آ چکے ہیں، تو ان کو دیکھ کے آپ کو بیسٹ آئیڈیا ہو جائے گا کہ ایوری ڈے سائنس کا جو پیپر ہے وہ کس طرح سے پریپیئر کیا جاتا ہے۔ کیونکہ ایوری ڈے سائنس کا جو پورشن ہے وہ ڈفرنٹ جاب ٹیسٹ کے اندر انکلوڈیڈ ہوتا ہے، اور اسپیسیفکلی جو پی پی ایس سی کے ٹیسٹ ہیں ان کے اندر آلموسٹ ہر ٹیسٹ کے اندر ایوری ڈے سائنس کا پورشن جو ہے وہ لازمی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ گورنمنٹ جاب سے ریلیٹڈ تمام اپڈیٹس، گائیڈ لائنس اور ٹیسٹ پریپریشن سے ریلیٹڈ جو میٹیریل ہے وہ میں اس چینل کے اوپر شیئر کرتا ہوں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی تمام یوزفل ویڈیوز آپ تک ٹائملی پہنچتی رہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئکن کو پریس کر لیں تاکہ ہر طرح کی ویڈیو نوٹیفکیشن آپ تک بر وقت پہنچ جائے۔ تو بغیر ٹائم ویسٹ کیے ہم ویڈیو کو اسٹارٹ کرنے جا رہے ہیں، جس کے اندر میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں ٹاپ 100 ریپیٹڈ ایم سی کیوز آف جنرل سائنس، یہ ایوری ڈے سائنس جو کہ ڈفرنٹ پیپرز کے اندر سب سے زیادہ بار ریپیٹ ہو چکے ہیں اور جو ویری ہیلپ فل ہیں جنرل سائنس یا ایوری ڈے سائنس کے پوزیشن کو پریپیئر کرنے کے لیے۔